बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बात करेंगे बरतानिया में पेश आने वाले एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। इस वाक़े के हवाले से जब से ये पेश आया है कल से, तो बहुत ही इसके ऊपर बात हो रही है। और इसकी दरअसल बात होने की वजह ये है कि मकसद समझ नहीं आ रहा कि उस शख्स ने ऐसा क्यों किया है। आप ख़ुद सोचें कि नाइट लाइफ है वहाँ पे, एक बहुत ही मशहूर जगह है। वहाँ पे लोग वॉक कर रहे थे, क्लब्स की तरफ जा रहे थे, वहाँ पे बड़ी मसरूफ़ जगह है। मैं नाम आगे आपको बताता हूँ कि इस दौरान एक बड़ा खौफनाक वाक़या पेश आया कि इसी दौरान एक गाड़ी जो कि हाई स्पीड पे थी वो आई और वो लोगों को कुचलती हुई आगे निकल गई। लोग गिर रहे थे, भाग रहे थे, अपनी मदद आप के तहत अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो गाड़ी वाला नहीं रुक रहा था और वो गाड़ी वाला वहाँ से मुसलसल भागता रहा। इस दौरान काफ़ी लोग जो है उस गाड़ी की जद में आए, काफ़ी लोगों ने अपनी जानें बचाईं, लेकिन बिलाखिर पुलिस ने जो है उस शख्स को बाद में जाकर कहीं जो है वो उसको गिरफ़्तार किया। ये सारा वाक़या कैसे हुआ, ये शख्स कौन निकला और अब तक की जो इसके ऊपर डेवलपमेंट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो आज की इस वीडियो में जनाब, ये जो जगह है ये बड़ी मशहूर है और यहाँ पे फ्रेयर गेट इस एरिया को कहते हैं, डरबी में। और मसरूफ़ सिटी सेंटर है वहाँ पे। तो वहाँ पे जो है लोग हंस खेल रहे थे और वॉक कर रहे थे, तो उस वक्त ये सब कुछ पेश आया। ये वाक़या कैसे पेश आया मैं आपको बता देता हूँ। आपको पता है हर तरफ आजकल एक जो है मामलात ऐसे चल रहे हैं कि बड़ी ही अजीब व गरीब परेशानी है, और स्पेशली हमारा जो मिडल ईस्ट है उसमें जो ईरान अमेरिका की सूरत हाल है वो ऐसे मामलात में चल रही है। तो इसमें जो है ऐसे वाक़े का पेश आना, ये वीकेंड की रात थी जनाब, और ये था जनाब डरबी का ये इंग्लैंड का शहर डरबी है, उसका मसरूफ़ सिटी सेंटर था जहाँ ये वाक़या पेश आया। जो है इस दौरान एक ब्लैक कलर की जो है स्विफ्ट गाड़ी के हवाले से बताया जा रहा है कि ये शख्स जो है स्विफ्ट गाड़ी चला रहा था और ये सड़क से नमूदार हुई। रफ़्तार इसकी तकरीबन बताई जा रही है 60 से 70 माइल्स पर आवर। किलोमीटर की बात नहीं कर रहा हूँ, माइल्स अच्छी खासी स्पीड होती है। और उसके बाद बराह रास्त ये लोगों के हजूम में दाखिल हो गई और लोगों को संभलने का मौका ही नहीं मिला, और फिर एक के बाद एक अफराद जो है इसकी गाड़ी की जद में आते रहे। ऐनी शाहिदीन ये बताते हैं कि लोग हवा में उछल कर ज़मीन पर गिर रहे थे और कई अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। हर तरफ चीखो पुकार थी, कुछ लोग खौफ के मारे भागने लगे जबकि कुछ ज़ख्मियों की मदद के लिए आगे बढ़े। एक शख्स ने बताया, मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा मंजर पहले कभी नहीं देखा, ऐसे लग रहा था जैसे जंग का मैदान हो। ये वहाँ पे जो ऐनी शाहिदीन से, उनसे जो मीडिया वाले ने बात की है वो मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा, उसके अलावा जो है बताया जाता है कि वहाँ पे फ़ौरी तौर पे कॉल्स होना शुरू हो जाती हैं पुलिस को, फायर ब्रिगेड को, जो फर्स्ट रेस्पॉन्स यूनिट्स होते हैं जो करते हैं रिस्पॉन्स इसके ऊपर, फायर ब्रिगेड वगैरह, वो मौके के ऊपर जो है उनको कॉल गई और कॉल के बताया जाता है कि विद इन मिनट्स जो है वो वहाँ पर पहुँच गए। अच्छा, और ज़ख्मियों को जो है वो फ़ौरी तौर पर जो है वो रॉयल डरबी हॉस्पिटल, क्वींस मेडिकल सेंटर जो है वहाँ पर उनको मुंतकिल किया गया। और डॉक्टर्स ये बताते हैं कि अब तक की जो इतलात हैं तकरीबन 7 के करीब जो है अफराद वो शदीद ज़ख्मी हैं, और इनमें ज़्यादातर को जो है वो ज़ाहिर बात है फ्रैक्चर्स हैं, सर पे चोटें हैं, मल्टीपल, जैसे होता है गाड़ी अगर कोई चढ़ जाए किसी के ऊपर हिट कर जाए तो जिस तरह की चोटें आती हैं। और कुछ अफराद जो है उनमें शदीद जो है वो ज़हनी उसका शिकार है, दबाव का शिकार है या जहनी सदमे का शिकार है। और जो है उसके बाद पुलिस ने वहाँ पर ऐनी शाहिदीन से उस शख्स के हवाले से पूछा कि कैसी गाड़ी थी, क्या कलर था, किस तरह का रंग था। फिर पुलिस ने फ़ौरी तौर पर CCTV फुटेजेस हासिल की, ऐनी शाहिदीन के बयानात लिए, और फिर उसके बाद जो है गाड़ी का जो है वो रूट ट्रेस किया कि जी वो गाड़ी जो यहाँ से गुजरी थी, और उसने ये सब कुछ किया। ज़ाहिर है वहाँ पे तो सब कैमरास लगे होते हैं, तो वहाँ पे जो है उन्होंने उसको ट्रेस किया, उसके बाद ट्रैक किया, और ट्रैक करने के बाद बताया ये जाता है कि इस शख्स ने जाकर जिसने ये सब कुछ किया था, गाड़ी जो है वो एक पार्किंग में जो है वहाँ से पार्क की, और उसके बाद ये कोशिश कर रहा था एक स्टेशन से फ़रार होने में। ये स्टेशन पे पहुंचा और पुलिस जो है इसके पीछे गई और इसको गिरफ़्तार कर लिया। बताया ये जाता है कि जो मुलज़िम है जिसको गिरफ़्तार किया गया है, इसकी उम्र तकरीबन 35 इयर्स है, 35 साल का है, और इसकी जो नेशनलिटी है वो इंडियन ओरिजिन है। ये शख्स हिंदुस्तानी है और कई सालों से, पुलिस ने ये बताया, इसकी शनाख्त वगैरह पुलिस को पता चल गई है। ज़ाहिर है कई सालों से वहाँ पर बरतानिया में मुकीम था और रह रहा था, और ब्लैक सुजुकी स्विफ्ट जो है वो पुलिस ने ज़ब्त कर ली है।
اب پولیس اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اور آج کی جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے، ابھی جب میں ویڈیو کرنے لگا تو اس سے پہلے جو میں نے دیکھا کہ جو انویسٹیگیٹرز ہیں ان کو مزید ٹائم دے دیا گیا ہے اس سے انویسٹیگیشنز کا، تاکہ وہ اس سے زیادہ معلومات حاصل کر سکیں اور اس کے پیچھے جو اس کا مقصد تھا وہ جان سکیں کہ آخر اس نے ایسا کیوں کیا ہے۔ بہرحال پولیس کی جو ابتدائی وہاں پہ جو آپ کو پتہ ہے انیشیل ایک سٹیٹمنٹ جاری ہوتا ہے، اس میں انہوں نے اس کا نام انہوں نے نہیں بتایا، اور اس کی ایج اور اوریجن کے حوالے سے انہوں نے بتا دیا کہ یہ شخص تھا، اور پولیس یہ کہتی ہے جو انیشیل انویسٹیگیشن ہے ابھی تک، وہ یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک ہمیں اس معاملے میں کوئی دہشت گردی کا واضح ثبوت نہیں ملا، لیکن کیونکہ کیس بہت ہی حساس نوعیت کا ہے، اس لیے پولیس وہاں پہ کہہ رہی ہے کہ جی یہ جو ہے اس کی جو انسداد دہشت گردی یونٹ ہے وہ بھی اس کی انویسٹیگیشن میں اس کو شامل کیا گیا ہے، آلدو وہ کہتے ہیں کہ ابھی تک اس کا کوئی وہ نہیں ملا کہ جی واقعی اس کیس کا ان چیزوں سے کوئی تعلق ہے۔ بہرحال جی پولیس نے جو ہے وہ سارا علاقہ سیل کر دیا ہے، فورینزک کی جو ٹیمیں ہیں وہ وہاں پہ تحقیقات کر رہی ہیں، اور سی سی ٹی وی اور موبائل ویڈیوز مزید اس میں اکٹھی کی جا رہی ہیں، اور پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی ویڈیو یا معلومات مزید ہوں تو وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں، تاکہ پولیس یہ چیک کرے کہ یہ اکیلا تھا یا اس کے ساتھ کوئی اور بھی تھا، کچھ اور معاملات تو نہیں تھے، کوئی اور مقاصد تو نہیں تھے۔ ملٹیپل ڈائریکشنز میں جو ہے پولیس اس کی انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ اس واقعے کے بعد جو ہے سیکیورٹی کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اور سٹی سینٹرز میں بھی بڑھا دی گئی ہے جتنے بھی ہیں، اور نئی حفاظتی پالیسیز بھی جو ہے وہ حکومت نے متعارف کروا دیا وہاں پہ، اور پولیس کی گشت میں بھی جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں وہ لوگوں کو ٹراماٹائز کر دیتے ہیں، لوگ جو ہے خوف کا شکار ہو جاتے ہیں، اور سیدھی سی بات ہے یہ تو برطانیہ ہے، ہمارے ملک میں آپ کو پتہ ہے اکثر و بیشتر ایسے واقعات ہوتے ہیں، خدا نخواستہ کوئی، ہمارے ہاں تو ذرا اور نوعیت کے واقعات ہوتے ہیں، آپ کو پتہ چل گیا ہوگا میں کن واقعات کا ذکر کر رہا ہوں۔ تو کہیں بھی اگر کسی مصروف مشہور جگہ پہ کسی شاپنگ سینٹر میں اس طرح کے کوئی واقعہ ہوتا ہے تو پھر ہم خود بھی اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار عید کے موقع پہ جیسے تھا آپ کو پتہ ہے لوگ کہہ رہے تھے کہ یار شاپنگ کو چھوڑیں، شاپنگ کرنے مت جائیں، حالات ایسے نہیں ہیں کہ خدا نخواستہ آپ شاپنگ کرنے جائیں اور کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح کے جو بھی واقعات کہیں بھی کسی ملک میں بھی ہوتے ہیں ظاہر ہے تو ان کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے لوگوں کے، آلدو جو لوگ وہاں پہ ڈائریکٹلی اس کے ہوتے ہیں، جو وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، جو ڈائریکٹلی اس کے وٹنس ہوتے ہیں وہ تو ہوتے ہی ہوتے ہیں، بٹ اس کے علاوہ جو ہم جیسے لوگ ہوتے ہیں، خبریں جو سن رہے ہوتے ہیں، جن کو پتہ چل رہا ہوتا ہے، وہ بھی ایک حد تک کسی حد تک جو ہے اثر لیتے ہیں ان چیزوں کا۔ تو اس طرح کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ لوگوں کے اوپر اس کا بڑا ایک سائیکولوجیکل جو ہے وہ امپیکٹ ہے۔ بہرحال بتایا یہ جا رہا ہے کہ جیسے آپ کو علم ہے واقعہ صرف ایک حادثہ نہیں بلکہ اس نے ایک بڑی بحث کو جنم دیا ہے، اور اس پہ سب سے بڑی جو چیز آئی ہے وہ ہے ایک بار پھر اس سے ہمارے پاکستانیوں کا بھی کنسرن ہے ظاہر ہے، اور وہ یہ ہے کہ جی امیگریشن اور سیکیورٹی، اس کو سوشل میڈیا کے اوپر اگین امیگرینٹس کے خلاف جو ہے باقاعدہ طور پہ کوشش کی جا رہی ہے اس واقعے کو ایک امیگرینٹس کے خلاف استعمال کرنے کی برطانیہ میں، اور نفرت میں اضافہ کرنے کی، سیاسی گروپس کی جانب سے سخت بیانات، لیکن ظاہر ہے وہاں پہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک انڈیویژول، پولیس نے بھی کہا ہے اور ویسے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ ایک انڈیویژول وہ تھا، واقعہ تھا، تو پوری کمیونٹی سے اس کو جوڑنا جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ دونوں طرف کی رائے آپ کو پتہ ہے پائی جاتی ہیں ہر جگہ پہ۔ بہرحال جی یہ سب کچھ ہوا، بڑا افسوسناک واقعہ میں دیکھ رہا تھا، میں کیونکہ جب یہ میرے سامنے خبر آئی تو مجھے بعد میں جو ہے وہ یاد آیا، میں جب یہ خبر دیکھ رہا تھا تو پھر میں خود اپنے اس میں ویڈیوز میں دیکھ بھی رہا تھا، ایک ایسا ہی واقعہ ایک دفعہ شاید جرمنی کے ایک شہر میں بھی پیش آیا تھا، وہاں پہ نئے سال کا جشن منانے والے لوگ تھے اور ان کے اوپر ٹرک چڑھایا گیا تھا، اور پھر اس کیس کے حوالے سے بھی یہی کہا گیا تھا کہ اس کا انڈیویژول وہ ہے فیل، اور اس نے ایسا کیوں کیا کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ بہرحال اس کو پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، اس بندے کا دماغی توازن ٹھیک تھا نہیں تھا، اس کے پیچھے اس کے کیا مقاصد تھے، اس نے ایسا کیوں کیا ہے، سب کچھ امید ہے کچھ دنوں میں کھل کر سامنے آئے گا، آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ میرے پیارے جو پاکستانی ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں، کسی بھی ملک کسی بھی شہر کہیں پہ بھی رہتے ہیں، اللہ ان کو اپنے زمان میں رکھے، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ ان کے حوالے سے جو بھی خبریں ہوتی ہیں، جو بھی چیزیں ہوتی ہیں میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتا ہوں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔